پیرس میں ایف اے ٹی ایف کے دفتر کے باہر سے بی بی سی اردو کے لائیو میں حسین عسکری کا سلام قبول کیجیے. آج یہاں پر اب سے کچھ دیر پہلے جو پریس کانفرنس کی ایف اے ٹی ایف کے صدر نے, اس میں انہوں نے پاکستان کے بارے میں کہا کہ پاکستان کو گرے لسٹ میں ہی رکھا گیا ہے, اور جو یہ ان خدشات کا اظہار کیا جا رہا تھا کہ پاکستان کو شاید بلیک لسٹ کر دیا جائے, وہ نہیں ہوا ہے, ان کو پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھا گیا ہے. لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگلے سال فروری تک, یعنی اگلے چار مہینوں میں پاکستان پر نظر رکھی جائے گی, پاکستان کے اقدامات پر نظر رکھی جائے گی جو پاکستان نے دہشت گردی کی مالی معاونت کو روکنے کے لیے کرنے ہیں, ان اقدامات پر ایف اے ٹی ایف نظر رکھے گا, اور اس کے بعد پھر اگلے سال فروری کے بعد پاکستان کے بارے میں کوئی فیصلہ کیا جائے گا, اقدامات کو دیکھتے ہوئے کہ پاکستان کو گرے لسٹ میں ہی رکھنا ہے یا بلیک لسٹ کرنا ہے یا گرے لسٹ سے بھی نکال دینا ہے. تو اسی سلسلے میں ہم اس وقت بات کریں گے. میرے ساتھ اس وقت جیو نیوز کے نمائندے خالد امید فاروقی موجود ہیں. خالد, پہلے تو یہ بتائیے کہ جو پریس کانفرنس میں آپ بھی موجود تھے, تو جو ایف اے ٹی ایف کے صدر نے جو باتیں کہیں, آپ اس کا نچوڑ کیا پیش کریں؟ دیکھیں, انہوں نے بڑے, وہ کہتے ہیں نا اردو میں, واشگاف الفاظ میں پاکستان کو وارننگ انہوں نے کہا, اور یہ چائنیز صدر ہے اس سال, اور انہوں نے کہا کہ آپ کو پرفارمنس دکھانی ہوگی. انہوں نے کوشن بھی دیا پاکستان کو کہ ہم قابل تحسین ہیں, آپ نے بہت سارا کام کیا ہے اور آپ ایک ڈائریکشن پہ چل رہے ہیں, لیکن یہ انف نہیں ہے. انہوں نے کہا ہاں یہ کافی نہیں ہے, اور کافی نہ ہونے کے پھر انہوں نے, آپ کی بھی بات ہوئی, میری بھی بات ہوئی, اور دیگر لوگوں کی بھی بات ہوئی, تو انہوں نے خاصا زور دے کے یہ بات کہی کہ آپ کے پاس چار مہینے ہیں اور آپ کو وارننگ ہے, اور آپ نے اتنا کام کرنا ہے, یعنی وہ پیرامیٹرز جو کہ سیٹ کیے ہیں ایف اے ٹی ایف نے تھرو اے پی جی, اس کو انہوں نے زور دے کے کہا کہ آپ نے ان مسائل کو حل کرنا ہے. اچھا, ہمارے خیال میں, اور آپ نے بھی ان سے بات رکھی کہ پاکستان کی جو ہے وہ گنجائش نہیں ہے, کیپیسٹی نہیں ہے, صلاحیت نہیں ہے, تو صلاحیت نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے اتنی جلدی کیسے یہ چیزیں کی جا سکتی ہیں. تو انہوں نے کہا ہم پاکستان کو ہر طرح سے دامے درہ میں سکھنے مدد کر رہے ہیں, اور بھی کریں گے اگر وہ ہم سے کہیں, اور جو ٹریننگز بھی چاہیے وہ بھی ہم مہیا کریں گے پاکستان کو. اور مسئلہ آپ نے دیکھا کہ جو فائنل جو کنکلوژنز آئے ہیں, ان میں تین ممالک کو انہوں نے گرے لسٹ سے باہر کر دیا ان کی پرفارمنس کی وجہ سے. اس میں کون ہے؟ ایتھوپیا ہے, اس میں تیونس ہے, اور سری لنکا ہے, اس میں سری لنکا ہے, اور یہ تینوں ممالک جو ہیں کیپیسٹی کے اعتبار سے پاکستان سے کمزور ملک ہیں. تو اب مطلب یہ کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ چیزوں کو یہاں پر ایف اے ٹی ایف میرٹ کی بنیاد پہ دیکھتا ہے, جیسے آئس لینڈ ہے. اب آئس لینڈ ایک یورپی یونین کا ممبر ملک ہے, اس کے پاکستان میں اگر لوگوں سے پوچھے تو اس کی ایک ریپوٹیشن ہے, لیکن آئس لینڈ نے وہ اقدامات نہیں کیے جس کی اس کو توقع تھی, تو آئس لینڈ کو گرے لسٹ میں ڈال دیا گیا. تو یہ اس طرح کا, اچھا میں آپ سے یہاں پہ یہ پوچھنا چاہ رہا تھا, یہ تفصیلات تو پاکستان میں لوگ دیکھ ہی رہے ہیں کہ پاکستان کو گرے لسٹ میں انہوں نے رکھا ایف اے ٹی ایف نے, اور اس کی کیا وجوہات ہیں, پاکستان سے وہ کیا توقع کر رہے ہیں, لیکن یہ بتائیے کہ ایک عام پاکستانی, پاکستان کی معیشت آپ کو پتا ہے اس وقت مشکلات کا شکار ہے, تو ایک عام پاکستانی, ایک پاکستان میں فیصل آباد میں, کراچی میں, لاہور میں بیٹھا ہوا ایک دکاندار, اس کے لیے یہ جو پاکستان کا گرے لسٹ میں رہنا کیا مطلب رکھتا ہے, کیا مانی ہے اس کے لیے؟ دیکھیں, یہ بہت ہی گراس روٹ لیول کے اوپر آپ کی کریڈٹ لائن کو متاثر کرتا ہے. جب بینک آپ سے, بین الاقوامی بینک, اور وہ جو فائنینشیل جو نظام ہے فائنینس کا پوری دنیا میں, وہ جب آپ سے ڈیل کرنا بند کر دیتے ہیں, پاکستان بین الاقوامی سرمایہ داری نظام کا حصہ ہے, ہم نے سارے یہ کنونشن سائن کیے ہوئے ہیں, ہم نارتھ کوریا تو نہیں ہے نا, ہم جو ہیں وہ سرمایہ داری نظام میں شروع سے ہیں. ہمارے لیڈروں نے پاکستان کے انسیپشن کے ساتھ یہ طے کیا تھا کہ ہم سرمایہ داری نظام کا حصہ ہوں. اب اس سرمایہ داری نظام کا جو پورا نظام ہے, اس عالمی نظام, عالمی سرمایہ داری نظام جو ہے, اس میں جو بینکوں کی صورتحال ہے اور بینکوں کی جو مرکزی پوزیشن ہے, اب بینک آپ سے عدم تعاون کرنا شروع کر دیتے ہیں فرض کیجئے, تو آپ کا جو سیمی لیول کا بزنس مین, سیمائی جسے کہتے ہیں, انڈسٹری ہے آپ کی, بڑی انڈسٹری بھی آپ کی ہے, جب یہ بینک آپ سے لین دین بند کر دیں, تو نیچے تک جو ہے وہ پرمیٹ کرے گا, سرائیت کرے گا, اور اس سے ایک چھوٹا سا دکاندار بھی
متاثر ہوا کیونکہ سیمائی متاثر ہوں گی, بڑی انڈسٹری متاثر ہوں گی کیونکہ وہ دکاندار تو سیمائی پہ ڈیپینڈ کر رہا ہے. تو یہ پوری ایک چین ہے, اس میں کوئی چیز الگ تھلگ نہیں ہے, ہم تمام ایک چین کا حصہ ہیں. تو چین جب ٹاپ سے ہٹ ہوگی تو ظاہر ہے کہ مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو عمارت ہے اس کے اندر جو یہ فیصلہ کیا گیا ہے پیرس میں پاکستان سے ہزاروں میل دور, اس سے براہ راست پاکستان کا ایک عام آدمی, ایک چھوٹا تاجر, ایک بڑا تاجر, دکاندار, مزدور, ہر طرح کے لوگ اس سے متاثر ہو رہے ہیں. قرضوں کے دیکھیں, پاکستان کی معیشت کو چلانے کے لیے دنیا کے ہر ملک کی طرح قرضے بھی چاہیے. تو اگر یہ جو گرے لسٹ میں پاکستان رہتا ہے تو قرضے ملنے کی کیا صورتحال ہوگی پھر؟ کیا قرضے مہنگے ملیں گے, کم ملیں گے, کیا ہوگا اس کا؟ دیکھیں, کیونکہ ایک پولیٹیکل کلاؤٹ بھی ہوتا ہے آپ کی فارن پالیسی کے نتیجے میں. اگر آپ مہارت سے کرتے ہیں تو آپ جو اگر کریڈٹ لائن آپ کی خراب ہو جاتی ہے, متاثر ہوگی, شدید متاثر ہوگی آپ کی کریڈٹ لائن قرضوں کے سلسلے میں بینگ ان گریلس, تو آپ لیکن کہتے ہیں جی امریکہ سے تعلقات ٹھیک کرتے ہیں, افغانستان میں ان کو کشن دیتے ہیں, اس کے نتیجے میں امریکہ کہتا ہے بینکوں سے, لیکن بینکوں کے جو اصول اور ضوابط ہیں ان کے تحت آپ جیسے ملکوں کو کریڈٹ جو ہے وہ ہائر انٹرسٹ ریٹ پہ ملتا ہے. آپ اگر قرضہ لیتے ہیں, آپ ایک نارمل ملک ہیں, آپ گرے لسٹ میں, بلیک لسٹ میں نہیں ہیں, یعنی سود کی جو شرح ہوگی وہ زیادہ ہوگی. یعنی اگر کسی ملک کو تو یہ جیسے آئی ایم ایف ہے, ورلڈ بینک ہے, یہ تو بہت اچھے کم ریٹ پہ وہ قرضے دیتے ہیں, 1% پہ, 1.5% پہ, بعض دفعہ 1% سے بھی کم پہ. تو مثال کے طور پہ پاکستان کو اگر گرے لسٹ میں ہے تو اس کا مطلب یہ کہ قرضے 5-6% پہ بھی مل سکتے ہیں, 10% پہ بھی مل سکتے ہیں. تو مہنگا قرضہ لیں گے تو اکانومی کے اوپر اور دباؤ بڑھے گا پاکستان. دیکھیں نا, یہ آئی ایم ایف بھی تو ایک کنسورشیم ہے نا, آئی ایم ایف فرانس بھی ہے, بہت قریبی حیثیت میں امریکہ بھی ہے, اور یہ پورا بینکوں سے وہ بھی کنیکٹیڈ ہے. آپ اگر آپ کی کریڈٹ لائن خراب ہے, آپ کی ریٹنگ خراب ہے, آپ کا انویسٹمنٹ متاثر ہوگا, آپ کے قرضے متاثر ہوں گے. سرمایہ داری نظام کی بڑی کلیدی حیثیت ہے قرضوں کی. یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ جی قرضے اتنے لے رہی ہے, ابھی حکومت کہتی ہے پچھلے حکومت نظام لگاتے ہیں, بھائی قرضوں سے تو سب سے بڑا قرض دار تو امریکہ ہے جو دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور ہے. لیکن قرضوں کے صحیح استعمال کا مسئلہ قرضے لینے میں نہیں ہے. لوگ یہاں پر پوری زندگی قرضے پہ چلتی ہے, کریڈٹ کارڈ کیا ہے, لوگ قرضے پر چلتے ہیں, لیکن اس میں جو ذمہ دار لوگ ہیں ان کے پاس کریڈٹ کارڈ رہتا ہے, اور جس ذمہ دار لوگ نہیں ہیں ان سے چھین لیا جاتا ہے. تو پوری سرمایہ داری نظام میں قرضوں کی ایک بڑی قریبی حیثیت ہے, پوری زندگی اس سے چلتی ہے. اچھا اچھا, یہ بتائیں کہ جیسے پریس کانفرنس میں ایف اے ٹی ایف کے پریزیڈنٹ نے کہا کہ انہوں نے مطلب دو باتیں کہیں, ایک تو مطلب پاکستان کے بارے میں, ایک تو انہوں نے کہا کہ پاکستان کی حکومت نے کچھ ایسے اقدامات کیے ہیں جو ٹینجیبل ہیں, یعنی جو واضح طور پہ نظر آ رہے ہیں, لیکن انہیں پاکستان کو اب وہ لیکن وہ اقدامات ناکافی بھی ہیں, یعنی اور بھی کرنا ہے پاکستان کو اور تیزی سے کرنا ہے. تو ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیے ہیں, یعنی مان رہے ہیں کہ پاکستان نے اقدامات کیے ہیں اور پاکستانی حکومت نے ایک طرح کا سیاسی عزم جو ہے, پولیٹیکل ول بھی دکھائی ہے, لیکن ساتھ میں وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں لیکن یہ ناکافی بھی ہیں, اس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیں, یہ بڑی سفارتکاری کی زبان ہے, یہ زبان کا ہیر پھیر ہے بنیادی طور پر. ظاہر ہے کہ یہاں بہت زیادہ سخت اس طرح سے زبان استعمال نہیں کی جاتی. سخت انہوں نے وارننگ کر دی, یہ سب سے زیادہ سخت ہے کہ آپ کریں ڈو مور. اب جو زبان انہوں نے استعمال کی ہے, انکریج بھی کیا, آپ نے جتنا بھی کیا ہے ہم اس کو سراہتے ہیں بہت, لیکن آپ کو بہت کچھ ابھی کرنا ہے. اور یہ پاکستان کے لیے بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ یقیناً پاکستان نے بہت سارے ایسے اقدامات کیے ہیں جن کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے. لیکن جیسا کہ 2015 میں شریف ایڈمنسٹریشن کے دوران باہر آیا پاکستان, اس وقت جو پیرامیٹرز تھے وہ اس طرح سخت نہیں تھے جس طرح اب ہیں. کیونکہ آپ نے بھی سوال کیا, تو اب جو بار ہے اس کا نئے جو قوانین ہے وہ اونچا کر دیا, کرائٹیریا اب انتہائی سخت ہو گیا ہے, کیونکہ بہت زیادہ پریشانی ہے. کیونکہ فائنینشیل انسٹیٹیوشنز اور پورا فائنینس کا جو نظام ہے مغرب کا, اس پر جو ہے وہ ضرب کاری لگ رہی ہے, اور اس کو بچانے کے لیے وہ ہر طریقے سے آپ پہ پریشرائز آپ کو کریں کہ آپ جلد کریں, تیز کریں, بہتر کریں. تو جس طرح انہوں نے سمجھ گیا کہ کیپیسٹی کی کا کوشچن ہی ہے, بل کا کوشچن ہے, تو وہ اور آپ کو جو ہے نا وہ دباؤ میں اضافہ کر رہے ہیں آپ کے, اور چار مہینے کے اندر آپ نے کرنا ہے. اچھا, ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا جب ہم نے ان سے سوال کیا کہ پاکستان کی جو کیپیسٹی کی, جو جیسے آپ نے بھی بات کی صلاحیت کا ہی مسئلہ ہے, اداروں میں ابھی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے, ان کے پاس وہ ایکسپرٹیز نہیں ہے کہ جن
اقدامات کا ایف اے ٹی ایف پاکستان سے مطالبہ کر رہا ہے ان کو مؤثر طریقے سے کرنا کرنے کی جو کے لیے جو جس طرح کی ایکسپرٹیز چاہیے وہ پاکستانی اداروں کے پاس اس طرح سے ہے نہیں. تو انہوں نے لیکن ساتھ میں یہ بھی کہا کہ ایف اے ٹی ایف پاکستان کو ہر طرح کا تعاون اور ٹریننگ مہیا کر رہا ہے اور اس کے لیے تیار ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ تعاون جو ہے اس کے لیے پاکستان بھی تیار ہے کہ جو ایف اے ٹی ایف کی طرف سے جو کہا گیا ہے اس کا مطلب یہ کہ یہ دونوں کے تعاون سے ہو رہا ہے؟ دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ اس میں کس طرح کا ٹرسٹ پاکستان اور ایف اے ٹی ایف کے ممالک کے درمیان موجود ہے. ایف اے ٹی ایف کے جو پاکستان ایشیا پیسیفک گروپ جو کہ ڈیل کر رہا ہے پاکستان کو تھرو ایشیا پیسیفک گروپ, اس میں 41 ممالک ہیں, اس میں سے پاکستان سے متعلق کچھ ممالک بڑے ہاسٹائل ہیں اور ان کا بڑا کلاؤٹ ہے ایشیا پیسیفک گروپ میں. کتنا بھی آپ ٹیکنیکل ہوں, ٹیکنیکل لوگوں میں کس قسم کے ایکسپرٹ ہیں, وہ کن ملکوں سے تعلق رکھتے ہیں, یہ جو فارمیشن ہے آپ ساری چیز تو اپنی ایکسپوز نہیں کر سکتے. ساری ریاست کے تمام معاملات, فائنینس کے تمام معاملات, فائنینس ہڈی ہوتی ہے ریڑھ کی کسی بھی ریاست کے لیے, تو پاکستان کے لیے ہر چیز کو ایکسپوز کرنا بھی آسان نہیں ہے اور بہت اندر تک. اگر آپ کو یاد ہوگا میں مثال دوں گا, امپیریکل آپ کو مثال دوں گا کہ جو آئی اے کے جو اس میں عراق کے سلسلے میں آئی اے کی جو کمپوزیشن تھی سائنٹسٹوں کی وہ بھی اتفاق سے 39 کے کہتے تھے, اس میں بہت بڑی امریکن کی تعداد تھی اور عراق کے تعلقات ظاہر ہے کہ امریکہ سے ٹھیک تھی, تو وہ آبجیکشن ہوتے تھے سائنٹسٹ امریکہ کے سائنٹسٹ آئی اے میں بیٹھے گئے وہ جا کے انسپیکشنز کریں گے عراق میں. تو اسی طرح جو ہے نا ہر ریاست کے اپنے کچھ سیکرٹس ہوتے ہیں, کچھ مسائل ہوتے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ یہ جو انٹرنیشنل فورمز ہیں, جیسے ایک بہت ہی اہم فورم ہے G8, یہ جو تیزی سے G20 کی بات کر رہا ہے, تو G20 میں تو انڈیا بھی ہے جی نا, تو اب انڈیا اور پاکستان کے ایک مخصوص ایک خاص طرح کے تعلقات ہیں, خاص طرح کا ہسٹری ہے, ماضی ہے. تو یہ وہ کچھ وہ ایسے فورمز ہیں جو کہ بہت اہم ہیں, وہاں پر پاکستان کی لیکن ریپرزنٹیشن نہیں ہے, پاکستان ان کا رکن نہیں ہے. تو وہاں پر بھی ایف اے ٹی ایف کی اب پہنچ ہے, ایف اے ٹی ایف کی رپورٹس, ایف اے ٹی ایف دنیا میں کیا کر رہا ہے, ان فورمز پہ بھی ڈسکس ہو رہا ہے جہاں پہ پاکستان ہے نہیں. یہ کتنی بڑی مصیبت پاکستان کے لیے, کتنا بڑا مسئلہ بن سکتا ہے؟ ڈیفینیٹلی پاکستان کو اس سلسلے میں اپنے آپ کو بڑے مہارت سے پوزیشن کرنا پڑے گا. جو G20 میں چند پاکستان کے بڑے کلوزلی ریلیشن رکھنے والے ملک ہیں, سعودی عربیہ بھی G20 میں ہے, تو اس کے ذریعے ان کو لیازون کرنا پڑے گا اور ان ممالک سے, ان ریاستوں سے جو ان کے قریب ہیں ان سے بات چیت کرنی ہوگی کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. پاکستان کا بین الاقوامی سطح پر جو بین الاقوامی تعلقات کا مسئلہ ہے کہ پاکستان بہت سارے فورم کا حصہ نہیں رہا, یہ صرف ایف اے ٹی ایف کی اور فائنینس کی صورت نہیں, بین الاقوامی سطح پہ سیاست میں اور بین الاقوامی تعلقات میں بھی ہم جیسے نان الائنڈ موومنٹ کا حصہ نہیں تھے. ہماری جو پوری بین الاقوامی سیاست تھی وہ امریکہ کے ساتھ چلتی تھی, مغرب کے ساتھ چلتی تھی, وہ پورا ایک دوسرے بلاک کا, لیکن ہندوستان نے اپنی فارن پالیسی کے نظریے بڑی مہارت سے نیم کی بھی ممبر شپ لی, نان الائنڈ موومنٹ کی بھی ممبر شپ لی, انڈسٹریل کلاؤڈ کی وجہ سے وہ G20 کے اندر بھی چلے گئے. تو وہ مختلف فورم میں اور ایون G7 میں جو ہے وہ نریندرا مودی کو یہاں بلایا گیا فرانس کے اندر, جو ابھی ہوئی پچھلے ماہ اگست میں جو G7 ہوئی, اس میں خاص طور پہ وہ مہمان تھے, ان کی پہنچ جو ہے تو ان کا جو کلاؤڈ ہے اور اس کی جو ریچ ہے. لیکن ایسی بات نہیں ہے, پاکستان بہت جغرافیائی طور پہ بہت امپورٹنٹ ہے, صرف پاکستان کو جو ہے سمت اپنی جو ہے نا اور بالکل کلیئرٹی کے ساتھ ہم نے آگے جانا ہے اور اس مسئلے پر اس مسئلے کا حل نکالنا ہے. تو آج ایف اے ٹی ایف کے صدر کی پریس کانفرنس میں, جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے, انہوں نے پاکستان کو اگلے 4 مہینے دیے ہیں کہ پاکستان کے دہشت گردی کی مالی معاونت روکنے کے لیے جو اقدامات ہیں ان پر نظر رکھی جائے گی. اگلے 4 مہینے پاکستان کے لیے بہت اہم ہیں. اور اس کے ساتھ ہی فیس بک لائیو سے تمام دوستوں کو